نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. عزیزان گرامی قدر، ہم اس ملک میں ملی جلی تہذیبوں، ثقافتوں، کلچروں میں رہتے ہیں. کئی اقوام، کئی برادریاں اور کئی مذاہب کے ماننے والے اس ملک عزیز میں بستے ہیں، جو ایک دوسرے کی خوشی غمی میں بھی شرکت کرتے ہیں. بلکہ یہ کہیے کہ اس ملک کی آزادی سے لے کر اب تک اس ملک کے برادران وطن، مسلمین ہند، سب مل جل کر کاروبار، تجارت، پیشہ، بلکہ زراعت تک ساتھ ساتھ کرتے ہیں. لہذا جیسے ہماری عید وغیرہ کے موقع پر ہم اظہار مسرت و فرحت کے لیے اپنے اڑوس پڑوس کے لوگوں کو کوئی ہدیہ، تحفہ وغیرہ دیتے ہیں، ویسے ہی اگر ہمارے برادران وطن بغیر چڑھاوے کا کوئی ہدیہ دیوالی وغیرہ کی مناسبت سے ہمیں پیش کریں تو اس کے قبول کرنے میں مضائقہ نہیں ہے. لیکن اگر ہمیں یقین ہو یا شک ہی صحیح، لیکن اس درجے کا کوئی گمان ہو کہ وہ ان کے بتوں یا دیوی دیوتاؤں پر چڑھایا ہوا پرساد یا چڑھایا ہوا کوئی شیرینی کا معاملہ یا اور کوئی چیز ہے، تو اسے لینے کی کسی بھی صورت میں گنجائش نہیں ہے، گنجائش نہیں ہے. انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل بہ لغیر اللہ. اس کے سلسلے میں حضرت اقدس سرخیل علماء دیوبند حضرت نانوتوی قدس سرہ العزیز نے بڑی تفصیل سے لکھا ہے، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ غیر اللہ کے نام پر چڑھائے ہوئے چڑھاوے قبول کرنے، کھانے اور استعمال کرنے کی کسی بھی صورت میں اجازت نہیں ہے. ہاں، جیسے میں نے ذکر کیا کہ ان کے یہاں یہ ایک خوشی کا دن ہوتا ہے، جس کی نسبت پر اگر وہ اپنے گھر میں پکایا ہوا بغیر چڑھاوے کا کھانا ہمارے محلے میں رہتے ہوئے یا تجارت میں پارٹنر ہوتے ہوئے یا بازاروں میں ساتھ کام کرنے کی نسبت سے پیش کریں، تو اس کے قبول کرنے کی گنجائش ہے. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مشرکین کے ہدایہ قبول کرنا بھی ثابت ہے. لیکن ایک بات کا لحاظ رہے کہ غیر مسلمین کے ہدایہ قبول کرنے سے یا ان کے ساتھ ہدایہ کی لین دین سے مذہبی رسومات میں شرکت کی طرف میلان پیدا ہوتا ہو. اور وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا کے خلاف ہوتا ہو، تو پھر احتراز اور گریز کرنا ضروری اور اولا ہو جاتا ہے. اس میں فقہا نے بہت سی شقیں لکھی ہیں. حضرت مفتی محمود صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فتاوی محمودیہ میں دارالعلوم دیوبند کے ارباب فتاوی نے فتاوی دارالعلوم میں بھی اس کی بحث کو چھیڑا ہے، لہذا اس کو بغور سمجھنے کی ضرورت ہے. اسی طریقے سے اگر ہمارے مسلم برادران غیر مسلموں کے یہاں کام کرتے ہیں
और सालाना खुशी के मौके पर वो बोनस वगैरह पेश करते हैं तो उसके लेने में कोई हर्ज नहीं है। मसले को अच्छी तरह समझ लीजिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें अपने मज़हब का तकद्दुस नसीब फरमाए, तौहीद खालिस को माजून मुरक्कब बनाने से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त महफूज फरमाए और हमें मुखलिसीन लहुद्दीन हुनफा में से बनाए। व सल्लल्लाहु अला नबीयिल करीम। अगर हमारे वीडियोस आपको पसंद आ रहे हो तो लाइक कमेंट और शेयर करें, और मजीद नई वीडियोस के लिए हमारे चैनल दावत मीडिया को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें।